أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شب قدر کی پیاری دعا، یعنی شب قدر کی پیاری دعا، یہ آپ جب رات آئے تو آپ پڑھیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ کے فضل سے رب کی ذات آپ کے گناہوں کی بخشش ہو جائے گی. دعائیہ کلمات سماعت فرمائیں. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. إلهي عز وجل، تو بہت معاف فرمانے والا ہے، معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے، بس مجھے بھی معاف فرما دے. پیارے دوستو، اس پیاری دعائیہ کلمات شب قدر والی دعا کو اپنے والدین، رشتہ داروں، عزیز و اقارب، تمام مومن مسلمان بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ پاک کی ذات ہمیں پنج گانا نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں. آمین ثم آمین یا رب العالمین.